السلام علیکم مریدین، امید کرتا ہوں تمام مرید خیر و عافیت سے ہوں گے۔ سید علی حیدر شاہ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو یوٹیوب چینل پر۔ لڑکے کی گانٹ مارنے کا عمل، یہ عمل کر لیں کامیابی ہوگی۔ اگر آپ کسی لڑکے سے محبت کرتے ہیں یا آپ کسی کی گانٹ مارنا چاہتے ہیں، مطلب کہ آپ اس کے ساتھ ہم بستر ہونا چاہتے ہیں، تو میری آج کی اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ سید علی حیدر شاہ کا بہت ہی پاورفل عمل آج آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوں، کس طرح آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور اس میں کیسے کامیابی حاصل کرنی ہے، میں تفصیل کے ساتھ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ جو بھائی ہمارے چینل پر نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ عمل کی طرف چلتے ہیں۔ عمل کو مسلم غیر مسلم دونوں کر سکتے ہیں، عمل کو صرف مرد حضرات کریں۔ کسی بھی مرد کے لیے عمل کی اجازت کے لیے آپ نے ایک مرتبہ اپنا پورا نام کمنٹ باکس میں یا نیچے دیے نمبر پر بتا دینا ہے اور چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے تاکہ ہماری پوشیدہ طاقتیں آپ کی حفاظت رکھیں، عمل میں آپ کو رجت یا رکاوٹ نہ ہو۔ عمل کا ٹائم دوستوں دن کا ہے، آپ دن کے وقت کر لیں، دن کوئی خاص نہیں ہے، جس دن چاہیں کر سکتے ہیں۔ کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ نے محبوب کی اس لڑکے کی تصویر لے لینی ہے جس کے اوپر آپ عمل کرنا چاہتے ہیں، جس کو آپ اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں، اس کی تصویر لے کر آپ نے اس منتر کو 174 مرتبہ پڑھنا ہے جو کہ آپ کو سکرین پر شو ہو رہا ہے۔ صرف 174 بار پڑھنا ہے، پڑھ کر آپ نے محبوب کی تصویر کے اوپر پھونک مار دینا ہے۔ میری گارنٹی ہے جیسے ہی آپ یہ عمل کریں گے لڑکے کے دل پہ یہ اثر کرے گا اور وہ خود آپ سے راضی ہو جائے گا، خود آپ سے ہم بستر ہونے کا اظہار کرے گا، آپ کی ہر جائز و ناجائز بات بھی مانے گا۔ عمل کو کر لیں۔ اگر آپ کوئی بھی عمل کروانا چاہیں تو سید علی حیدر شاہ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، ہمیں دیں اجازت۔ جلد اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ایک آسان عمل کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔